एपिसोड 6 पेशकश मीरे कारवां। आखिर थियोडोरा ने अपना सर उठाया। उसकी पेशानी पर एक बल भी नहीं था। उसकी आंखों का गुबार चढ़ चुका था। वो बड़ी संजीदगी से कह रही थी, मैं एड्रीना जाने के लिए तैयार हूं। जूलियन होशी से बेहद काबू होकर उठा। उसने अपने दोनों हाथ बढ़ाकर थियोडोरा का सर थाम लिया और उसकी पेशानी चूमते हुए बोला, खुदा तुम्हें बरकत दे मेरी बच्ची। मैं चाहता हूं कि पर्दा हिला, आहट हुई। जूलियन की नजरें दरवाजे की तरफ उठ गईं। सेतिफानोस झुकता हुआ अंदर आ रहा था। जूलियन के करीब आकर वो जमीन तक और झुक गया। आपके सफर का इंतजाम हो गया है। शहर में ये अफवाह गश्त कर रही है कि जानकार उस हनियाड़ी चंद बचे कुछ जाबाजू के साथ बूढ़ा की फसील के नीचे पहुंच चुका है। कोई बात नहीं। जूलियन ने हनियाड़ी के जिक्र को नजरअंदाज करते हुए पूछा, कोई मुहाफिज दस्ता भी हमारे साथ जा रहा है? जरूर जा रहा है। सेतिफानोस थियोडोरा के सामने झुकते हुए बोला, हसूसियत के साथ नवाबजादी थियोडोरा की हिफाजत के लिए। और इसके अलावा? थियोडोरा जूलियन की तरफ देखने लगी। एड्रीना तक पहुंचने में तुम्हें कोई तकलीफ ना होगी। यूनानी और लातीनी कलीसा हमारी हिफाजत का जिम्मा लेते हैं। दूसरी जानिब बेलग्रेड और हरमनस्टड का मुहाफिज हनियाड़ी वरना के मैदान में शिकस्त फाश खाने के बाद बुढ़ा में इस तरह दाखिल हुआ जैसे कोई आम कासिद। अब न तो शहर सजाया गया था, न फूल बरसाए गए, न इस्तकबाल किया गया। हंगरी नौजवान बादशाह का शोक मना रहा था और सेंट निकोलस चौक पर मौत का सन्नाटा छाया हुआ था। आज ये वही बुढ़ा था जहां कुछ ही अरसा पहले मजीद और हजारों तुर्क कैदियों के साथ यूरोप के ऐसे फतहमंद सालार की हैसियत से वो आया था जिसके हर मकदम के सारे बल्कान की आबादी बुढ़ा में सिमट आई थी। लेकिन उसका फहर गुरूर माजी के सपनों में गुम था। जब वो महल में दाखिल हुआ तो कई दिनों से भूखा और प्यासा था, इसलिए वो सबसे पहले वो खाने की उस मेज की तरफ मुतवज्जा हुआ जिस पर जूलियन और थियोडोरा के हाल ही किए हुए बर्तन अभी तक पड़े हुए थे। खाने से फारिग होकर उसने शराब की सराहियों को टटोला और जब उसके पेट की आग बुझ गई तो उसे महल में चारों तरफ जिल्लत, शिकस्त और नाकामी की आग के शोले रक्स करते नजर आने लगे। और इन रक्स करते शोलों के दरमियान उसे थियोडोरा का ख्याल आया। और जब उसे पता चला कि वो जूलियन के साथ कुस्तुनतुनिया की तरफ रवाना हो चुकी थी तो उसका गमो गुस्सा अरूज पर पहुंच गया। उसने अपने जाबाजों में से एक मुख्तसर सा दस्ता तैयार किया और हुक्म दिया कि इसी वक्त कुस्तुनतुनिया रवाना हो जाओ और थियोडोरा का सुराग लगाओ। वो सेंट सूफिया में नन बन चुकी हो या कैसर के हरम की जीनत, फौरन उसे बुढ़ा वापस लाओ। दस्ता रवाना हो गया। हनियाड़ी पूरे चांद की चांदनी में खिड़की से बाहर उसे जाता देख रहा था। शराब का जाम उसके हाथ में था। थियोडोरा और मैनुअल का नाम जुबान पर और दिल में रश की आग का धुआं उठ रहा था। 5वां बाब कुस्तुनतुनिया। हंगरी से चला हुआ एक काफला मंजिल ब मंजिल पुरहोल तारीख रातों और कठिन मुसाफत से अटे हुए दिनों की खदे फलांगता कुस्तुनतुनिया की तरफ बढ़ता हुआ चला जा रहा था। इस काफले का सालार पापाए रोम का खास नुमाइंदा कार्डिनल जूलियन था। वो जूलियन जिसके अदना इशारों पर आज से कुछ ही अरसा पहले इन्हीं रास्तों पर से हजारों जाबाज मुजाहिदों का एक अजीम लश्कर पूरे तमतराक से गुजरा था। मगर आज वो खुद मुहाफिज दस्ते के चंद यूनानी सिपाहियों थियोडोरा और कैसरे मैनुअल के सफीर सेतिफानोस की रफाकत ही हासिल कर सका था। बुढ़ा से बेलग्रेड तक का सफर जूलियन ने अपने हाबू को सजाने में तय किया। वो हसीन सपनों में खोया रहा और जब ये बेसरो सामान कारवा बेलग्रेड की हदूद में दाखिल हुआ तो वो शहर की फसील के करीब आकर अचानक रुक गया। मुकद्दस बाप, आप कुछ सोच रहे हैं? थियोडोरा ने जूलियन के चेहरे को घूरते हुए कहा। हाँ थियोडोरा, मेरी बच्ची, मैं सोच रहा हूं कि ये वही दीवार है जिसके नीचे उस्मानियों की फौजें आकर उतरी थी। बेलग्रेड तुर्कों के नरगे में आ गया था। मुझे याद आ रहा है इसी मुहासरे के खिलाफ सारे यूरोप में नफरत और हकारत की आग भड़क उठी थी और ये वही आग है जिसकी तपिश महसूस करके सारी मसीही दुनिया एक तुंदो तेज तूफान की सूरत बेलग्रेड की तरफ हरकत में आ गई थी। मुहासरा बहुत सख्त था।
ترک چٹانوں کی طرح گڑ گئے تھے، مگر مسیحی طوفان بہرحال ایک خونی طوفان تھا۔ میدان دور دور تک لاشوں سے پٹ گیا تھا، اور جولین نے فصیل کے مقابلے کھلی جگہ کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہا، اور تم ان ترکوں کی قبروں کے نشان آج بھی دیکھ سکتی ہو جنہیں اپنے وطن کی سرزمین میں دفن ہونا بھی نصیب نہ ہو سکا۔ ہاں، یہ سب قبریں ترکوں کی ہیں؟ تھیوڈورا کے لہجے میں رنج اور حیرت کا عنصر غالب تھا۔ جولین نے اس کی بات سنی انسنی کرتے ہوئے اپنی تقریر جاری رکھی۔ یہ وہ لوگ تھے تھیوڈورا جو بلغاریہ کے انتہائی جنوبی کونے ایڈرینا سے سارے یورپ کی تسخیر کا عزم لے کر اٹھے تھے۔ بلغاریہ، یوگوسلاویہ، رومانیہ، ہنگری، آسٹریا، اٹلی اور فرانس ہی ان کی منزل نہ تھے۔ دراصل وہ تو ایک بار پھر ہسپانیہ پر قبضہ کر لینا چاہتے تھے۔ تو پھر؟ تھیوڈورا کچھ اس انداز سے چونکی جسے وہ پوچھنا چاہتی ہو، کیا ترکوں نے کامیابی کا منہ دیکھا؟ مگر جولین نے اسے کچھ کہنے کی مہلت ہی نہ دی۔ وہ کہہ رہا تھا، ان کا منصوبہ کامیاب نہ ہو سکا، لیکن اس نے گہرا سانس لیتے ہوئے کہا، جب تک ایڈرینا عثمانی ترکوں کے قبضے میں ہے، سارا یورپ ان کی زد میں رہے گا، اور وہ کسی بھی وقت مسیح کی عظمت کے لیے خطرہ ثابت ہو سکتے ہیں۔ قافلہ شہر میں داخل ہو چکا تھا۔ آج کی رات ان مسافروں کو یہی بسر کرنا تھی۔ تھیوڈورا تمام رات مسیح کی عظمت کے لیے الفاظ پر غور کرتی رہی۔ اے کاش وہ اس خطرے کو ہمیشہ کے لیے ختم کر سکتی۔ اس کے دل کی گہرائیوں سے یہ آواز آ رہی تھی، اور جیسے جولین اس کی آواز کو سن رہا تھا، اس کی آنکھوں سے نیند بھی اڑ چکی تھی۔ وہ بے قراری کے ساتھ کروٹیں لے رہا تھا۔ ڈینوب کے کنارے کنارے کتنا طویل سفر اس کے سامنے باقی تھا، اور اگر اس کے ساتھی تھک نہ گئے ہوتے تو وہ یہاں ہرگز نہ رکتا۔ وہ تو اپنی منزل قسطنطنیہ سے بہت پہلے بھی نہ رکنا چاہتا تھا۔ اس کشمکش میں رات ختم ہو گئی۔ عظمت مسیح اور ناموس کلیسا کے نگہبانوں کا یہ گروہ پو پھٹتے ہی بیلگریڈ سے چل کھڑا ہوا۔ فلسطین کی تسخیر، ایڈرینا کی فتح اور ترکوں کا خاتمہ۔ کچھ ایسے خواب تھے جنہیں جولین دن کے اجالے میں چلتے پھرتے دیکھتا رہتا تھا، اور اب جب وہ یہاں سے چلا تو یہ خواب اس کے دل و دماغ میں پیوست ہو چکے تھے۔ کبھی کبھی جولین کے یہ حسین خواب بہت بھیانک ہو جاتے۔ اس وقت جب وہ اپنے راستے میں دور دور تک بکھرے ہوئے خونی حادثات کے نقوش دیکھتا، اسے مقدس صلیب کی خاطر جان دینے والوں کی قبریں دکھائی دیتی تو اس کی آنکھوں میں آنسو آ جاتے۔ یوگوسلاویہ میں ایک دن گزارنے کے بعد جب یہ قافلہ ڈینوب کے پار رومانیہ کی حدود میں داخل ہوا تو اسے ورنا کا خیال آیا، بحیرہ اسود کا وہ ساحلی شہر جہاں 4 ہی دن پہلے ترکوں نے یورپ کی متحدہ صلیبی قوت کو پاش پاش کر کے رکھ دیا تھا۔ کارڈینل جولین کے پاؤں بوجھل ہو گئے۔ ایک ایک قدم ایک ایک منزل ثابت ہو رہا تھا۔ آپ ہی آپ اس کا دل اندر ہی اندر ڈوبتا چلا جا رہا تھا۔ وہ اس پرہول راستے پر چلتے ہوئے جدھر بھی نگاہ ڈالتا، گھوڑوں کے پنجر، گلی سڑی لاشیں، ٹوٹے پھوٹے ہتھیار اور جلے بجھے فوجی سامان کے سوا اسے کچھ نظر نہ آتا۔ ورنا کا میدان اگرچہ اس وقت سنسان اور ویران پڑا تھا، مگر اس کے باوجود اس کے اوپر گدھ اور چیلیں منڈلا رہی تھیں۔ یہ منظر جولین کے لیے بہت ہی روح فرسا تھا۔ اس کے جسم کا رواں رواں کانپ گیا۔ اسے ڈوبتی ہوئی آواز میں تھیوڈورا کو ہم کلام کرنے کی کوشش کی۔ تھیوڈورا، اگر ہنیاڑی صرف چند لمحے اور میدان میں جمع رہتا تو آج ہم یہاں سے اس خوف و ہراس کے ساتھ نہ گزرتے۔ کیا ہم ورنا پہنچ گئے؟ تھیوڈورا نے خوف اور اشتیاق سے ملے جلے تاثر کا اظہار کیا، اور اس کے جواب میں جولین تو کچھ نہ کہہ سکا۔ البتہ سیتیفانوس کیسر کے سفیر نے اسے بتایا، ہاں نواب زادی، ہم ورنا کے قریب پہنچ چکے ہیں، لیکن ورنا پر تو ترکوں کا قبضہ ہے۔ ترکوں کا نام سن کر جولین چونکا۔ اس نے تھیوڈورا کی طرف رحم بھری نظروں سے دیکھتے ہوئے کہا، ہم ورنا میں نہیں رکیں گے۔ نہیں رکیں گے؟ تھیوڈورا نے یوں دہرایا جیسے تھکاوٹ کے باعث اس کا تمام وجود مجسم فریاد بن گیا ہو۔ نواب زادی، اگر ہمارے ساتھ محافظ دستے کے سپاہی نہ ہوتے تو پھر ممکن تھا کہ ہم کسی ہیلے سے یہاں رات بسر کر لیتے، مگر اب سٹیفانوس کچھ اور نہ کہہ سکا۔ وہ جانتا تھا کہ ورنا کی حدود سے گزرنا بھی ایک غیر معمولی کارنامہ ہوگا، لیکن تھیوڈورا، اس سادہ لو عقیدہ پرست لڑکی کو یہ جواب کافی معلوم نہ ہوا۔ اسے پھر کہا، محافظ دستے کے ہمراہ ہم اس راستے سے گزر بھی تو نہیں سکتے تھے۔ ہاں یہ تو درست ہے، لیکن ہم اپنا راستہ بدل بھی سکتے ہیں۔ جولین کو سہارا ملا۔
لیکن وہ جانتا تھا کہ اس جواب سے اس کا اپنا ضمیر بھی مطمئن نہ ہو سکا تھا۔ جب سے گیلی پولی ترکوں کے قبضے میں گیا تھا، بحیرہ اسود تمام دوسرے سمندروں سے کٹ گیا تھا۔ اٹلانٹک سے آزوف تک دندناتے ہوئے جنگی بیڑے اور وینس اور جنیوا کے تجارتی جہاز اب ان پانیوں میں دکھائی دیتے تھے۔ اب درہ دانیال پر عثمانیوں کا پرچم لہرا رہا تھا، اور ان کی مرضی کے خلاف کسی سمندر کی ایک بھی لہر دوسرے سمندر میں داخل نہ ہو سکتی تھی۔ جولین نے جب راستہ بدلنے کا خیال ظاہر کیا تو اسٹیفانوس نے اسے مانی خیز نگاہوں سے دیکھا، اس لیے کہ وہ جانتا تھا کہ اگر یہاں سے راستہ بدلا گیا تو اس تھکے ہارے اور بے سر و سما قافلے کو کم از کم ایک ہفتہ اور دشوار گزار دروں اور بھیانک چٹانوں کو عبور کرنے میں لگ جائے گا۔ اسے اس وقت سب سے زیادہ نوابزادی تھیوڈورا پر رحم آ رہا تھا۔ وہ نہیں چاہتا تھا کہ قسطنطنیہ پہنچنے سے پہلے پہلے یہ کومل کلی سفر کی صعوبتوں کے باعث کملا کر رہ جائے۔ بے شک آنے والی رات بہت ہی تلخ اور صبر آزما ہوگی، جولین نے ہلا میں گھورتے ہوئے خالص روحانی انداز میں کہا، اور اپنے گھوڑے کی لگام بائیں ہاتھ میں ایک پگڈنڈی کی طرف موڑ دی جو تھوڑی دور تک بل کھاتی ہوئی سیاہ پوش پہاڑیوں کے اندر کہیں روپوش ہو گئی تھی۔ کیسر مینول روم کے پادری سے پوری طرح واقف تھا۔ اسے علم تھا کہ یورپ کے محاذوں پر ہنیاڑی کو لانے والا یہ بوڑھا راہب بڑے عزائم کا مالک ہے، اور اگر اسے جولین کی بڑھا سے روانگی کا بر وقت علم ہو جاتا تو نہ صرف قسطنطین اعظم کا یہ آخری جانشین کارڈینل کے لیے قسطنطنیہ کو سجاتا۔ یہ وہی شہر تھا، وہی قسطنطنیہ جس کے دربار میں سکلیہ، کارتھیج، مصر، شام، جارجیا اور آرمینیا تک کے مسائل حل ہوا کرتے تھے۔ ابا صوفیہ کی تعمیر نے اس شہر کو مشرقی کلیسا کا درجہ دے دیا تھا، اور جب جولین حدود شہر میں داخل ہو گیا تو کیسر اس کے خیر مقدم کو قصر شاہی سے باہر نکل آیا۔ اس کا خیال تھا کہ ورنا میں شکست کے بعد مسیحی یورپ کی ساری فوجی قوت جولین کے ہمراہ قسطنطنیہ آ رہی ہوگی، اور پھر کارڈینل جولین کی قیادت میں ترکوں پر ایک ایسی یلغار کی جائے گی جو ورنا کی تباہی کا پورا جواب ہوگا۔ لیکن جب کیسر نے جولین کے ہمراہ فوجی سرداروں کی بجائے ایک جوان سال اور حسین ترین دوشیزہ کے سوا کسی کو نہ دیکھا تو اسے یوں محسوس ہوا جیسے ورنا سے کوئی راہب اس کے ہاں پناہ لینے آیا ہے۔ اسے سخت مایوسی ہوئی، اور اب وہ صرف یہ جاننا چاہتا تھا کہ آخر جولین قسطنطنیہ کیا لینے آیا ہے۔ کھانے کی میز پر بھی کیسر کی نگاہیں بدستور اپنے خواب کی تعبیر تلاش کرتی رہیں، اور بوڑھا راہب کیسر کے اس اضطراب سے پوری طرح آشنا تھا۔ وہ جان گیا تھا کہ جب تک کیسر کو مطمئن نہیں کیا جاتا اس ماحول کو سازگار بنانا مشکل ہے۔ اس نے پروکار لہجے میں کہا، میں چاہتا ہوں کہ ترکوں پر تلوار کی بجائے ایک حملہ محض تدبیر سے کیا جائے۔ کیسر خود تلوار کی ناکامی سے دل برداشتہ ہو چکا تھا۔ اب اس کی حالت ایک ایسے دیہاتی بیمار کی سی تھی جو دوا سے مایوس ہو کر ٹونے ٹوٹکے پر بھروسہ کرنے لگا ہو۔ اس نے کہا، کچھ بھی ہو مگر کوئی ایسا وار ضرور ہو جو فوری طور پر بھی کیا جا سکے اور کارگر بھی ہو۔ میرے پاس ایک ایسا ہی تیر بہدو نسخہ ہے جو زود اثر بھی ہوگا اور آسان بھی۔ کیسر کے ہونٹوں پر مسکراہٹ پھیل گئی۔ اس کے درباریوں نے اپنے سر اوپر اٹھائے۔ کیسر ایک عجیب رازدارانہ انداز میں جولین کی طرف جھکا اور بولا، تو پھر زیادہ انتظار نہ رکھیے۔ مجھے معلوم ہوا ہے، جولین نے اس کی بات کا جواب دیے بغیر کہنا شروع کیا، آپ نے قسطنطنیہ سے ایڈرینا تک تمام خانقاہوں میں جاسوسوں کا جال بچھا رکھا ہے۔ آپ کی معلومات قابل رشک ہے، مگر کیسر نے افسوس بھرے لہجے میں کہا، اس وقت تک ان سے کوئی فائدہ حاصل نہ ہو سکا۔ ہاں اتنا ضرور ہوا ہے کہ عثمانی دارالخلافے کے ہر واقعے کی اطلاع یہاں بیٹھے بٹھائے مل جاتی ہے۔ یہ تو بہت بڑی بات ہے۔ کیا آپ بتا سکتے ہیں کہ اس وقت مریامہ کہاں ہے؟ مریامہ کا نام سن کر کیسر کے کان کھڑے ہو گئے۔ اسے تیزی سے کہا، میں نے یہ معلوم کرنے کی کوشش نہیں کی، مگر مریامہ کے متعلق سب کچھ معلوم کیا جا سکتا ہے۔ خیر، آپ کو اتنا تو ضرور معلوم ہوگا کہ اس کا بچہ کیسا ہے؟ اس وقت تک زندہ ہے۔ کیسر نے جولین کی باتوں میں قدر دلچسپی لیتے ہوئے کہا، آپ اس بچے سے کیا کام لینا چاہتے ہیں؟ میں سب سے پہلے اسے یہاں قسطنطنیہ میں دیکھنا چاہتا ہوں۔ کیوں؟ اگر عثمانی تخت کا دعوے دار یورپ میں آ گیا تو ہمارے مقصد کو بڑی تقویت پہنچے گی۔ کیسر اپنی ہنسی ضبط نہ کر سکا، بے اختیار اس کا قہقہا گونج گیا۔
जूलियन के वकार को सख्त दचका लगा। कहीं कैसर उसके मंसूबे का मजाक तो नहीं उड़ा रहा। वो मुस्कुराते मुस्कुराते अचानक संजीदा हो गया। कैसर अपनी हंसी पर काबू पाते हुए बोला, माफ कीजिए, मुझे अपनी नदामत छुपाने के लिए कह कह का सहारा लेना पड़ा। क्या वाकई मसीही दुनिया अब तुर्कों की जबरदस्त फौज के सामने मरियामा के मासूम बच्चे को मैदान में लाना चाहती है? और क्या इस मंसूबे की नाकामी पर आप यूरोप की हसीन औरतों के साथ एड्रीना पर हमलावर होंगे? कैसर ने एक बहुत बड़ी बात कह दी। वो कैसर था, कुस्तंतीने आजम का नौजवान जानशीन। जूलियन पर वो फख्र कर सकता था। उसे यकीन था कि कोई हमला आवर कुस्तुनतुनिया की दीवारों के अंदर कदम भी नहीं रख सकता। लेकिन जूलियन भी कोई ऐसी मामूली शख्सियत का मालिक ना था कि वो कैसर के सामने बात ना कर सकता। उसने किसी कदर तल्ख लहजे में कहा, कैसर, तुम्हें यूरोपीय फौजी कुव्वत पर, जिसका जोर वरना में टूट चुका है, तंज करने का पूरा पूरा हक हासिल है। लेकिन जो कुछ मैं कहता हूं इसमें तुम्हारी भलाई है। मेरी बात गौर से सुनो। जब तक हम एड्रीना पर हमला करने के लिए बेशुमार फौजें और सामान्य जंग जमा नहीं कर लेते, हमें हाथ पर हाथ धरकर बैठना नहीं चाहिए। हमें उस्मानी तख्तो ताज की विरासत का झगड़ा खड़ा करके इस इत्तेहाद को पारा पारा करना है, जिसकी मौजूदगी ने तुर्कों को ये अरूज बख्शा है। कैसर जूलियन की गुफ्तगू को अब वाकई तवज्जो से सुन रहा था। जूलियन के लबो लहजे में भी उसका मजहबी तकद्दुस बदरजा उत्तम उभर रहा था। वो कह रहा था, मरियामा का बेटा, सुल्तान मोहम्मद का भाई, अपने बाप की इतनी वसी सल्तनत में से अपने जायज हक का मुतालबा कर सकता है। मासूम शहजादी के इस मुतालबे को प्रोपेगेंडे की कुव्वत से सारी मसीही यूरोप और यूरोप के इस हिस्से में खास तौर पर नशर किया जाएगा जिस पर तुर्क काबिज हैं और जहां की आबादी हालस यूनानी मसीहियों पर मुश्तमिल है। ये आवाज बिलाहिर हमें एक ऐसी कुव्वत मुहैया करेगी जिसे कुस्तुनतुनिया की जंगी कुव्वत के साथ मिलाकर हम एड्रीना की तस्हीर का मकसद हासिल कर सकेंगे। कैसर अब काफी संजीदा हो चुका था। बूढ़े जूलियन की बातों में से ठोस हकायक नजर आने लगे थे। उसने जूलियन के खामोश होते ही कहा, मुझे आपकी तजवीज से इत्तफाक है, मगर सवाल यह है कि ऐसे नाजुक और खतरनाक मार्का क्यों कर होगा? कौन है जो अपनी जान पर खेलकर एड्रीना जाने के लिए तैयार होगा? जूलियन ने कनखियों से थियोडोरा की तरफ देखा और फिर इत्मीनान भरे लहजे में बोला, इसका गम न करो कैसर, तुम सिर्फ ये बताओ कि अगर कोई ऐसा जाबाज तैयार हो जाए तो क्या तुम एड्रीना तक इसकी हिफाजत की जिम्मेदारी लेते हो? सिर्फ एड्रीना तक? कैसर मुस्कुराया। मैं एड्रीना के अंदर भी उसकी हिफाजत की हामी भर सकता हूं, मगर कैसर अचानक खामोश हो गया। उसकी नजरें दफ्तन थियोडोरा के चेहरे पर मरकूज हो गईं। वो सोचने लगा कि रोम का ये मक्कार राहिब इस भोली भाली दुशेजा को तो एड्रीना भेजने का इरादा नहीं रखता। अब तक वो थियोडोरा को किसी और ही रंग में देख रहा था, मगर अब उसकी नजरें पूरी आजादी के साथ थियोडोरा के सीमी पैकर को टटोल रही थी। उसका हुस्न अब लहजा ब लहजा कैसर के दिलो दिमाग पर मुसल्लत होता चला जा रहा था। जूलियन को कैसर का ये अंदाज, उसकी ये खामोशी बुरी तरह खटक रही थी। उसने कैसर को अपनी तरफ मतवज्जा करते हुए कहा, हाँ, मैं थियोडोरा को ही एड्रीना भेजना चाहता हूँ। थियोडोरा को यूं महसूस हुआ जैसे कैसर के मुंह से एक हफीफ सी आह निकल गई। उसे जूलियन की तरफ मशकूक नजरों से देखा, फिर थियोडोरा की तरफ घूरने लगा। वो इस स्यापोश बलकानी लड़की के हुस्नो जमाल का गर्विदा हो गया था, जिसे जूलियन बुढ़ा से अपने साथ यहाँ लाया था और जो कार्डिनल जूलियन के तरकश में तुर्कों के खिलाफ इस्तेमाल करने के लिए आखिरी तीर की हैसियत रखती थी। कैसर को इस नौरानी पैकेट से एक अजीब हमदर्दी पैदा हो गई। उसने शिकायत किसी अंदाज से जूलियन से कहा, आप ऐसी अल्लड़ दुशेजा की कुर्बानी देना चाहते हैं? उसको शेर की कुछार में भेजना चाहते हैं? जूलियन ने कैसर की आवाज में कपाहट महसूस करते हुए कहा, हाँ, मैं थियोडोरा को एड्रीना भेजकर यह साबित करना चाहता हूं कि जिस कौम की गोद में ऐसी लड़कियां जन्म ले रही हैं उसे तुर्क भी खत्म नहीं कर सकते। मैं यूरोप के सपा सलारों पर यह बात भी वाज़ेह कर देना चाहता हूं कि जिस काम को वो नामुमकिन समझ रहे हैं उसे एक नर्मो नाजुक लड़की पाया तकमील तक पहुंचा सकती है। नहीं, कैसर ने जुर्रतमंदी के साथ कहा, मेरे होते ऐसा नहीं हो सकता। अपनी कौम की बेटी से इतनी बड़ी फौजी हिदमत मेरे होते हुए नहीं ली जा सकती। कैसर, यकीन करो कि इस काम के लिए सारे यूरोप में थियोडोरा से बेहतर और कोई मौजू नहीं। जूलियन ने फैसला कुन अंदाज में कहा, तुम मुझे ये बताओ, क्या एड्रीना तक इसकी हिफाजत का बंदोबस्त हो सकता है?
कैसर ने बूढ़े कार्डिनल की चमकती ही आंखों की ताब न लाकर सर झुका लिया। वो सोचने लगा, कितनी अहमक होती हैं ये लड़कियां जो महज अपने अकीदे की तस्कीन की खातिर अपनी हर आरजू मजहब के नाम पर कुर्बान कर देती हैं। क्या थियोडोरा भी सलीब के नामूस पर कुर्बान हो जाएगी? उसने एक नजर थियोडोरा के चेहरे पर डाली और फिर ख्यालात में उलझ गया। उसका ख्याल था कि अगर इस भोली बाली लड़की को जिंदगी का दूसरा रुख दिखा दिया जाए तो शायद वो अपने आप ही खतरनाक मुहिम पर जाने का इरादा तर्क कर दे। वो अभी तक अपने आप को जूलियन की हुक्म की तामील पर आमादा न कर सका, मगर बूढ़े राहब के खिलाफ कैसर के दिल में खामोश एहतजाज का जो समुंदर मौजसन हो गया था। थियोडोरा के सभी चेहरे पर उसकी एक हल्की सी शिकन भी मौजूद न थी। क्या थियोडोरा इस काम पर पहले से ही आमादा की जा चुकी है? क्या इस हसीन लड़की को अंजाम की खबर है? एड्रीना फतह हो या ना हो, मसीह की अजमत बहाल हो या ना हो, कैसर बहाल हाल थियोडोरा को शरीकी जिंदगी बनाना चाहता था और उसे अपने महल में लाने का ख्वाहिश करता था। वो गहरी सोच में डूबा हुआ था। हाँ, क्या ये मुमकिन नहीं कि एड्रीना तक थियोडोरा की हिफाजत की जा सके? जूलियन कैसर को झंझोड़ने लगा। मैं इस खामोशी का क्या मतलब समझूं? कैसर चौंका। उसने तेजी से जवाब दिया, बिल्कुल मुमकिन है, इसका माकूल इंतजाम भी हो सकता है, लेकिन बहुत खूब। जूलियन मुस्कुराया, बहुत खूब। तो फिर मैं चाहता हूं कि थियोडोरा को अपने मिशन पर रातों रात पूरी राजदारी के साथ रवाना कर दिया जाए। थियोडोरा एक ऐसा राज है जिसका फाश हो जाना ना सिर्फ थियोडोरा बल्कि खुद हमारे लिए भी तबाहकुन साबित हो सकता है। लेकिन मेरी बात तो सुनिए, कैसर ने कुछ इस तरह कहा जैसे वो अपनी बात पूरी करने की गरज से जूलियन की बात ना सुन सका था। उसने कहा, मैं ये कहना चाहता था कि आखिर ऐसी भी क्या जल्दी है? अगर आप एक फैसला कर ही चुके हैं और नवाबजादी थियोडोरा को आप ये खतरनाक फैसला कबूल करने पर मजबूर भी कर चुके हैं, तो फिर मुझे क्या उज़र हो सकता है? लेकिन इतने लंबे सफर के बाद कम से कम 2-1 रोज तो इसे आराम मिलना चाहिए। आखिर हमें ऐसी मुजाहिदा की हिदमत से क्यों महरूम रखते हैं आप? थियोडोरा ने शुक्रगुजार निगाहों से कैसर की तरफ देखा। वो मुस्कुरा रहा था और जूलियन सिर्फ इतना कह सका, खैर, जो कैसर का हुक्म। एक अरसे के बाद कैसर के महल में जिंदगी करवटें लेने लगी थी। एक कोने से दूसरे कोने तक कनीजे, हिदमतगारों और शहजादियों के जुर्मट में चैमगोइयां होने लगी थीं। कैसर किस खुशनसीब मेहमान के एजाज में ये जश्न मना रहा है। थियोडोरा को महल के महसूस कमरों में ऐसी कनीजों और हिदमतगारों के स्पुर्द किया गया जिनके सीनों में कैसर की सरकश नौजवानी के कई राज दफन थे। कैसर उन्हें जानता था और वो कैसर को। महल की खास मशाताएं और माहिर कनीजें कुछ इस बेतकल्फी से थियोडोरा के साथ वाबस्ता हो गई थी कि वो ये भी मालूम न कर सकी कि आखिर इस हमा हमी का मकसद क्या है। ये सारे महल में पुरस्रार सी सरसराहट क्यों है? सरगोशी और दबे दबे कहकों का मुद्दा क्या है? वो हैरान थी कि क्या हो रहा है। वो जिस माहौल को कथित तौर पर बुला चुकी थी, जिन कनीजों से जुदा हुए उसे एक अरसा गुजर चुका था, आज वही उसके गिरदो पेश मकड़ी की तरह हसीन और नजर फरेब जाले तन रही थी। थियोडोरा को बार बार गुमान होता कि कहीं वो ख्वाब तो नहीं देख रही। एक नौजवान कनीज पुरस्रार मुस्कुराहट के साथ थियोडोरा की तरफ बढ़ी और आहिस्ता से बोली, मोहतरम नवाबजादी, इस जश्न के लिए आपका ये सियालबाज किसी भी तरह मौजू नहीं है। ये कुस्तुनतुनिया की बहार का जश्न है। एक बूढ़ी मशाता ने संदूक खोलकर अतलस और कमहाब के नादतरीन लिबास थियोडोरा की तरफ उछालते हुए कहा, आप कौन सा रंग पसंद करेंगी? मोतियों, जवाहरात और मुरस्सा जेवरात की आबनूसी संदूचकियां खुल गईं और कई आवाजें आपस में गुत्थम गुत्था होने लगीं। आपको कौन से मोती पसंद हैं? आप कैसा जेवर पसंद करेंगी? इन जवाहरात की तरफ देखिए और अब आईने में भी अपने आप को परखिए। आखिर एक बेशकीमत आईना आप ही आप थियोडोरा के सामने आ गया। नवाबजादी, अपने आप को पहचान सकती हैं? कम से कम कैसर और कार्डिनल तो ना जान सकेंगे। ताड़ने वाले क़यामत की नजर रखते हैं, एक नौजवान कनीज ने मुस्कुराते हुए कहा। थियोडोरा की निगाहें जब आईने की तरफ उठी तो सबसे पहले उसने अपने आप से ये सवाल किया, थियोडोरा कहाँ है? वो खुद भी आज अपने आप को न पहचान सकी। उसके दिल ने कहा, अगर ये थियोडोरा है तो वाकई मोहब्बत के काबिल है। उसके कानों में मुख्तलिफ आवाजें गूंज रही थीं। अगर हनियाड़ी ने माहिदा जजदैन तोड़ दिया तो उसका क्या कसूर?
اگر جولین ورنا کی تباہی کے بعد ابھی تک ایڈرینا کی تصویر کے خواب دیکھ رہا ہے تو سچا ہے۔ اگر کیسر تھیوڈورا کو ایڈرینا جانے سے روک رہا ہے تو یہ اس کی مجبوری ہے، اس کے دل کی مجبوری۔ جشن میں شریک ہونے کے بعد جانے کتنی ہی ایسی اور آوازیں ان آوازوں سے ہم آہنگ ہوتی گئیں۔ تھیوڈورا جب اس بڑے ہال میں داخل ہوئی جہاں یونان کی عظمت امین مسیح کے عکس کو شراب کے چھلکتے ہوئے ساغروں میں دیکھنے کی کوشش کر رہے تھے تو حال میں ایک طوفان سا جاگ گیا۔ ہر شخص کی نظر تھیوڈورا کی طرف اٹھی اور جم کر رہ گئی۔ ایک عجیب سناٹا سا لہرا گیا، شراب ساغروں میں منجمد ہو گئی اور جو ہاتھ جہاں تھا وہیں تھم گیا۔ سارے حال پر ایتھنز کے کسی کیسے عجائب گھر کا گمان ہونے لگا جس میں ہر شے پتھر کی تھی، ہر شخص ایک مجسمہ تھا۔ تھیوڈورا کے وجود کی حرکت نے اچانک اس طلسم کو توڑا۔ وہ دہلیز سے آگے بڑھی تو لوگوں میں زندگی کے آثار ابھر آئے، مجسموں میں جان پڑ گئی، پتھر حرکت میں آ گئے، لوگ اٹھے، جولین اٹھا، کیسر اٹھا، اور پھر جیسے اس عظیم الشان حال کے اندر موجود ہر چیز اس حسن مجسم، اس شعلہ جوالا کے حضور زمین تک جھک گئی۔ تھیوڈورا کو جولین اور کیسر کے درمیان جگہ ملی۔ جو ہی وہ اپنی نشست پر بیٹھی، جشن کے ہنگامے اپنے شباب کو پہنچ گئے۔ ٹرائی، اسپارٹا، کارتھیج، سسلی، قبرص اور کریٹ کی حسین ترین عورتیں نیم عریاں لباس میں اچانک اس طرح حال میں نمودار ہوئیں جیسے آسمانی حوروں کا کوئی غول راستہ بھول کر چھم سے یہاں آ پہنچا ہو۔ رقص کا جادو جاگنے لگا، پائل کی جھنکار گونجنے لگی، ڈھیڈے لالے ریشمی لباس لہرانے لگے، عورتیں تتلیوں کی طرح ناچ رہی تھی، ہاتھ ساغروں مینا سے ہونٹوں کی طرف اٹھ رہے تھے اور آنکھیں اپنی تمام تر بصری قوت کے ساتھ تھیوڈورا کے پیکر میں جذب ہو رہی تھی۔ رات ڈھلتی رہی، رقص جاری رہا، دور چلتے رہے، زندگی مسکراتی رہی، ہاپ پلتے رہے، اور پھر آہستہ آہستہ جشن کا ہر ہنگامہ نیند کے پھیلے ہوئے آگوش کی طرف خمار آفرین رفتار سے رینگنے لگا۔ رقص کرتی ہوئی تتلیاں ایک ایک کر کے فرش پر یوں بیٹھتی چلی جا رہی تھی جیسے ان کے پر ٹوٹ گئے ہوں، ہاتھوں کی حرکتیں بے اختیار ہونے لگی، جام و مینا چھوٹ چھوٹ کر گرنے لگے، شیشے ٹوٹنے لگے اور آنکھیں بدتدریج بند ہوتی گئیں۔ اگلی صبح جب تھیوڈورا نے اپنے بستر پر آخری کروٹ لی تو اس کا ذہن ابھی تک رات کے ہنگاموں کے خواب گو نگوش سے اٹا پڑا ہوا تھا۔ اس نے آنکھیں ملی اور اپنے گرد و پیش کو غور سے دیکھتی ہوئی اٹھ کر بیٹھ گئی۔ وہ سوچنے لگی، آخر اس جشن کا مقصد کیا تھا؟ جولین جب بیدار ہوا تو اس کے چہرے پر ایک عجیب مسکراہٹ پھیل رہی تھی۔ اس نے رات تھیوڈورا کا امتحان لے لیا تھا۔ وہ دیکھ رہا تھا کہ کیسر نے اس بے کس اور بے سہارا لڑکی کو پھانسنے کے لیے کتنا بڑا اور کس قدر رنگین جال بچھایا تھا، مگر وہ اس جال کے ہر حلقے سے صاف بچ نکلی۔ جب شراب کی سراہیوں کی طرح جشن میں شریک ہر شخص بلکہ خود کیسر بھی اوندے منہ گر پڑا تھا، تھیوڈورا جولین کے ساتھ اس طرح کھسکائی تھی جیسے اس نے اس جشن کی کسی بھی بات میں دلچسپی نہیں لی تھی۔ وہ دونوں اس حال سے اس طرح نکلے جیسے زندوں کے اس قبرستان سے ان کا کوئی تعلق نہ تھا۔ تھیوڈورا جولین کا بہترین انتخاب ثابت ہوئی، اس کی ذات پر اس کا اعتماد اور بڑھ گیا۔ اس لیے جب صبح ہی صبح کیسر کا خاص خدمتکار جولین اور تھیوڈورا کی بازیابی کا پیغام لایا تو کارڈینل پیغامبر پر ذرا بھی نہ برسا۔ کیسر کو یقین تھا کہ ایک ناتجربہ کار بلکانی دوشیزہ رنگ و سرور کے سیلاب سے ضرور متاثر ہوئی ہوگی۔ اس نے یہ سارا اہتمام محض اسی کے لیے تو کیا تھا کہ اسے خیال تھا کہ وہ اس بوڑھے راہب کے پامال ہوتے ہوئے تقدس کو ٹھکرا کر قسطنطنیہ کے دربار کی رنگین اور مترنم زندگی کا سہارا لینا پسند کرے گی۔ چنانچہ جب اس نے جولین اور تھیوڈورا کو اپنی طرف آتے دیکھا تو ایک عجیب فخر و غرور کے ساتھ اپنی گردن بلند کی جیسے وہ ان سے اپنی برتری کی داد طلب کر رہا ہو۔ اس نے ان دونوں کو سوالیہ نظروں سے دیکھا، اس کے ہونٹوں پر ایک معنی خیز مسکراہٹ کھیل رہی تھی۔ تھیوڈورا جھکی ہوئی نظروں کے ساتھ کارڈینل جولین کے پیچھے پیچھے چلی آ رہی تھی۔ جب یہ دونوں کیسر کے قریب پہنچے تو جولین نے بڑے ہی پروکار انداز میں کیسر کو مخاطب کرتے ہوئے کہا، ہمیں کیسر عزیز نے یاد کیا ہے؟ ہاں، میں نے آپ کو تکلیف دی تھی، میں چاہتا تھا آپ سے چند باتوں کی وضاحت کر لوں۔ جولین نے کیسر کی طرف معنی طلب نظروں سے دیکھا اور کہا کہ مثلاً یہ کہ ہمیں نوابزادی تھیوڈورا کو اس عظیم اور پرحدر مہم پر بھیجنے سے پہلے
یہ جان لینا چاہیے کہ ناز و نم میں پلی ہوئی ایک دوشیزہ کیا اتنا بڑا کارنامہ انجام دے سکے گی؟ کیسر، تم یہ سوال کسی نہ کسی طرح پہلے بھی کر چکے ہو اور میں تمہیں یقین دلا چکا ہوں کہ اس مقصد کے لیے تھیوڈورا سے زیادہ مناسب اور موضوع دوسرا اور کوئی نہیں۔ پھر بھی، کیسر نے تھیوڈورا کی طرف دیکھتے ہوئے کہا، ہمیں نوابزادی کے خیالات معلوم کر لینے چاہیے۔ دربار میں اس وقت عجیب سناٹا چھا گیا، ہر نگاہ تھیوڈورا پر مرکوز تھی۔ تھیوڈورا نے پہلے جولین، پھر اہل دربار، اس کے بعد کیسر کی طرف دیکھا۔ اس کی نگاہوں میں متانت اور سنجیدگی کا نور جھلک رہا تھا۔ اسے دھیمے سے لہجے میں کہا، محترم کیسر کی ہمدردی اور عزت افزائی کا شکریہ ادا کرنا محال ہے، لیکن میں اپنی زندگی کو پوری طرح مسیح کی عظمت کے لیے وقف کر چکی ہوں۔ کیسر کو یوں معلوم ہوا جیسے کوئی اچھوتا سا نغمہ اس کے پردہ سماعت سے ٹکرا گیا ہو۔ اس نے اپنے لہجے میں کسی قدر اپنائیت کا رنگ بھرتے ہوئے کہا، شاید نوابزادی تھیوڈورا کو معلوم نہیں کہ اس کام میں خطرات کے سوا کچھ بھی نہیں۔ کوئی خطرہ جان کے خطرے سے بڑا نہیں ہوتا، اور میں اپنی پوری زندگی تمام تر امنگوں سمیت کلیسا کی خدمت کے لیے وقف کر چکی ہوں۔ تھیوڈورا کے لہجے میں وقار اور اعتماد شامل تھا۔ کیسر نے اپنے مشیروں اور مصاحبوں کی طرف ایک نظر ڈالی اور پھر بولا، لیکن میں سمجھتا ہوں آپ اس کام کے لیے پیدا نہیں ہوئی۔ کوئی بھی روح انسانی پیکر میں کسی خاص کام کے لیے حلول نہیں کرتی۔ انسان اپنے لیے آپ راستہ تلاش کرتا ہے، اپنی منزل کا تعین آپ کرتا ہے، اور میں اپنی منزل کا تعین کر چکی ہوں۔ ایڈرینا۔ ہاں، ایڈرینا۔ تھیوڈورا کی آواز کافی اونچی تھی۔ جولین نے مسکراتے ہوئے کیسر کی طرف دیکھا۔ کیسر اس وقت ایک عجیب سی ذہنی کشمکش میں مبتلا تھا۔ وہ اگر چاہتا تو تھیوڈورا کو زبردستی اپنے محل میں داخل کر سکتا تھا، لیکن اسے کیسر کی حیثیت سے کلیسا کی نگاہوں میں جو مقام حاصل تھا وہ اس سے نیچے نہیں آنا چاہتا تھا۔ پھر اب جولین کے لہجے میں خاص تمکنت تھی۔ اس کے ساتھ ہی یہ پارٹ اپنے اختتام کو پہنچا۔